लगातार खबरों में हमारे साथ ताउन किया है काबा फ्यूजन और इब्न सीना फाउंडेशन ने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद अकबर। OPTV ग्लोबल के साथ पेश खिदमत हैं लगातार खबरें। वज़ीर-ए-आज़म की सरमायाकारी बढ़ाने के लिए टास्क फोर्स बनाने की हिदायत। मुल्क में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए हुकूमत का बड़ा इक़दाम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ सेक्टर्स में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए टास्क फोर्स बनाने की हिदायत कर दी। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की है कि बरामदी सनअतों के खाम माल पर तमाम टैक्स खत्म किए जाएं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि सयाहत, फार्मा, IT, ई-कॉमर्स, बड़े पैमाने पर मैन्युफैक्चरिंग और ज़राअत पर टास्क फोर्स बनाई जा रही है। हुकूमत पाकिस्तान में एक्सपोर्ट क्वालिटी की ज़रूरी अजनास के पैदावार यकीनी बना रही है। तारीख में पहली बार पॉलिसी की तसलसल की बात हमने की है। मुल्की मईशत और आम आदमी की फलाह सियासत से बालातर है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमेरिकन बिजनेस काउंसिल के अफद ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में फार्मा, फूड प्रोसेसिंग, IT सेक्टर, ई-कॉमर्स, रिटेल सेक्टर, टेक्सटाइल, स्पोर्ट्स के शोबों के नुमाइंदे शरीक थे। मुलाकात में वफाकी वज़रा सैयद नवेद कमर, मखदूम मुर्तज़ा, महमूद मरियम, औरंगजेब और मुतल्लका आला अफसरान ने भी शिरकत की। शुरका ने कहा कि हुकूमत की पॉलिसियों की बदौलत सरमायाकारों के एतमाद बहाल हुआ है। बजट से पहले हुकूमत की तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत खुशाइंदा है। बिजली का शॉर्टफॉल 5000 मेगावाट से ज्यादा। कराची में 16 घंटे की लोड शेडिंग। हुकूमत के वादे वफा ना हो सके। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, पेशावर समेत मुल्क भर में लोड शेडिंग का मसला जूका तू। बिजली का शॉर्टफॉल 6000 मेगावाट से ज्यादा हो गया। कराची में लोड शेडिंग का दौरानिया 16 घंटे तक पहुँच गया। इस्लामाबाद में 4 से 6 घंटे तक बिजली बंद, जबकि लाहौर में 7 से 8 घंटे, पेशावर और कोयटा में 10 से 10 घंटे की लोड शेडिंग जारी है। कराची में शदीद गर्मी के साथ 16 घंटे की लोड शेडिंग से शहरी बिलबिला उठे। सरजानी टाउन, न्यू कराची, लियारी, औरंगी टाउन, कोरंगी, बल्दिया और लांडी के इलाके सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं। केलेक ने वाजिबात की अदम अदायगी की लोड शेडिंग की वजह बताया है। डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव जारी। डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपए 23 पैसे सस्ता हुआ, लेकिन फिर 1 रुपए 41 पैसे का इजाफा हो गया। फॉरेक्स डीलर्स के मुताबिक इंटरबैंक में डॉलर 201 रुपए 20 पैसे का हो गया। गुज़िश्ता रोज डॉलर की कदर में 2 रुपए 44 पैसे का इजाफा हुआ था, जिसके बाद इंटरबैंक में डॉलर 202 रुपए की सतह से तजावुज कर गया था। हलीम आदिल शेख की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद। सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाइल के बाद दरख्वास्त खारिज की। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा है कि यह अदालत पहले ही एक मुकदमे में हिफाजती जमानत दे चुकी है। हलीम आदिल शेख को 3 हफ्ते की हिफाजती जमानत दी थी। हिफाजती जमानत के दौरान इनको मुतल्लिका अदालत में पेश होना था। ये अदालत सिंध हाई कोर्ट के दायरे इख्तियार में नहीं जा सकती। दरख्वास्त गुजार को सिंध हाई कोर्ट से रुजू करना चाहिए। वकील हलीम आदिल शेख ने कहा है कि सिंध हुकूमत झूठे नामालूम मुकदमात में गिरफ्तार करके आज सिंध असेंबली बजट इजलास में शिरकत से रोकना चाहती है। समुद्रों का आलमी दिन। समुद्री वसाइल को महफूज और आगाही की फरोग के लिए सरगर्म है। सरबराह पाक बहरिया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज समंदरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। आलमी यौम बहर के मौके पर पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी ने खुसूसी पैगाम दिया, जिसमें कहा गया है कि समंदर हमारी रोजमर्रा जिंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं। रवां साल आलमी यौम बहरिया का मौजू हयात नू समंदरों के लिए मुश्तरका काविश है, जिसका मकसद लोगों में समंदर और इसमें पाए जाने वाले ज़खायर से मुतालिक आगाही पैदा करना है। नेवल चीफ ने मजीद कहा है कि समंदरों के लिए बढ़ते हुए खतरात से निमटने के लिए नए और जदीद हल तलाश करने की जरूरत है। पाक बहरिया समुद्री वसाइल की महफूज और देरपा इस्तेमाल से मुतालिक आगाही के फरोग के लिए सरगर्म है। आज के दिन हम समंदरों को पहुँचने वाले नुकसान से बचाव के लिए अपने अज़म का इआद करते हैं। तर्जुमान के मुताबिक आलमी यौम बहर के मौके पर पाक बहरिया में मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनेकाद भी किया जा रहा है। कोयटा के करीब वैगन खाई में गिर गई, हलाकतों की तादाद 22 हो गई। कोयटा किला सैफुल्लाह में वैगन खाई में गिरने का वाक़या, हलाकतों की तादाद 22 हो गई। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसा तरजई अदवाला के मुकाम पर पेश आया, जबकि मज़ीद हलाकतों का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इमदादी सरगर्मियां जारी हैं और जख्मियों को अस्पताल में मुंतकिल किया जा रहा है। ट्रंप के खिलाफ भी तोशाखाना केस खुल गया। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ भी तोशाखाना केस खुल गया है। हजारों मालियत के तहाइफ मौजूद नहीं या फिर इनका पता नहीं। असलाहती कमेटी ने नेशनल आर्काइव्स को खत लिख दिया। गैर मुल्की तहफ़ का मुकम्मल रिकॉर्ड देने में नाकामी पर अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी ने ट्रंप के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी। डेमोक्रेट रुकन कांग्रेस का कहना है कि ये मालूम नहीं कि ट्रंप को किन गैर मुल्कियों ने कितनी मालियत के तोहफे दिए हैं। कमेटी का कहना है कि महकमा खारजा से मालूमात मौसूल हुई हैं, जिससे जाहिर होता है कि ट्रंप इंतजामिया ने इसे जिम्मेदारी को तरजीह नहीं दी और इस कानून की तकमील करने में नाकाम रही, जो सदर ट्रंप के ओहदे सदारत के आखिरी साल के दौरान गैर मुल्की तोहफे की रिपोर्टिंग को कंट्रोल करता है।
ایران ٹرین حادثہ 17 افراد ہلاک 50 زخمی۔ ایران خطرناک ٹرین حادثے میں 17 افراد ہلاک جبکہ 50 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق 15 شہریوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ٹرین مشہد سے یزد جا رہی تھی جبکہ پٹری سے اتر کر کرین سے جا ٹکرائی جس کے نتیجے میں ٹرین کی 4 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ رپورٹس کے مطابق 3 ہیلی کاپٹر اور ایمبولینسز جائے حادثہ پر روانہ کر دی گئی ہیں، لیکن دور دراز علاقے میں مواصلاتی نظام کمزور ہونے کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایران میں پورے ملک میں تقریباً 14,000 کلومیٹر 8,700 میل تک پھیلی ہوئی ریلوے لائن موجود ہیں۔ ایران میں 2004 میں بدترین ٹرین حادثہ ہوا تھا جب پیٹرول، کھاد، سلفر اور کپاس سے لدی ایک ٹرین نیشابور کے قریب گر کر تباہ ہو گئی جس میں تقریباً 320 افراد ہلاک اور 460 دیگر زخمی ہوئے تھے۔ امریکہ میں بڑے پرتشدد واقعات جنم لے سکتے ہیں، ہوم لینڈ سیکورٹی کی وارننگ۔ دہشت گرد اور امریکہ مخالف عناصر انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ آئندہ چند ماہ میں بڑے پرتشدد واقعات جنم لے سکتے ہیں۔ امریکہ میں پرتشدد واقعات کے خطرے پر ہوم لینڈ سیکورٹی نے انتباہ جاری کر دیا۔ رپورٹ میں الزام لگایا گیا ہے کہ چین، ایران، روس اور دیگر ممالک امریکہ کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ غیر ملکی قوتیں امریکہ میں سماجی تقسیم کے بیانیے کو فروغ دے رہی ہیں۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ مخالفین امریکہ میں اجتماعات، اسکولوں اور اہم تقریبات کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ میڈیا اور سرکاری املاک بھی دہشت گردوں کے اہداف میں شامل ہیں۔ انتہا پسند عناصر متحرک ہو چکے ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں منکی وائرس کے مزید 5 کیس رپورٹ۔ متحدہ عرب امارات کے وزارت صحت نے منکی پاس کے 5 نئے کیسوں کی تصدیق کی ہے جبکہ 2 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت WHO کے مطابق اس مرض کی علامت 2 سے 4 ہفتوں تک رہ سکتی ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں منکی وائرس کا پہلا کیس 24 مئی کو سامنے آیا تھا۔ غیر ملکی مسافر مغربی افریقہ سے UAE جہاں اس میں ٹیسٹ کے بعد وائرس کی تشخیص ہوئی۔ جانوروں سے لگنے والی اس بیماری کو پھیلاؤ کو روکنے کے لیے UAE میں ابتدائی طور پر سخت اقدامات متعارف کرائے گئے تھے جن میں مکمل صحت یاب ہونے تک مریضوں کو مکمل تنہائی میں رہنا شامل ہوگا اور جو کوئی بھی متاثرہ افراد کے رابطے میں آیا ہے اس سے کم 21 دن کے لیے گھر میں قرنطینہ کر دیا جائے گا۔ عازمین حج کے لیے سعودی منظور شدہ کرونا ویکسین لازمی قرار۔ اسلام آباد سعودی عرب کی جاری کردہ ہدایت کے مطابق ہر عمرے کے عازمین حج کے لیے کرونا ویکسین لازمی قرار دی گئی ہے۔ ہر اسمارٹ ڈیوائس کے لیے ایک ہی چارجر، یورپی یونین کا فیصلہ۔ تمام یورپی ممالک ایک ہی چارجر استعمال کریں گے۔ یورپی یونین کے نئے قانون کے تحت اسمارٹ فون اور ٹیبلٹ استعمال کرنے والے تمام صارفین ایک ہی قسم کے چارجر سے اپنی ڈیوائس کو چارج کر سکیں گے۔ یورپی رکن ملکوں میں چارجنگ کے لیے USB Type-C چارجر استعمال کرنے کی پابندی ہوگی جو 2024 کے آخر تک لازمی قرار دیا جائے گا۔ تاہم ایپل نے مجوزہ قانون کو غیر ضروری کہہ کر اس کی مخالفت کی ہے، لیکن رکن ممالک نے اس مسودہ قانون پر اتفاق کر لیا ہے۔ فارن کرنسی اکاؤنٹ روشن، ڈیجیٹل اکاؤنٹس اور بینک لاکرز پر پابندیوں سے متعلق افواہیں بے بنیاد قرار۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور وفاقی وزارت خزانہ نے فارن کرنسی اکاؤنٹ روشن، ڈیجیٹل اکاؤنٹس اور بینک لاکرز پر پابندیوں سے متعلق افواہوں کو بے بنیاد قرار دے دیا ہے۔ آئندہ ترقیاتی بجٹ 2184 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ ملک بھر کے لیے آئندہ ترقیاتی بجٹ 2184 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے جبکہ صوبوں کے APCC میں 1384 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ مختص کیا گیا ہے۔ سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کے دستاویز کے مطابق آئندہ مالی سال میں وفاق کا ترقیاتی بجٹ 800 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ اراکین قومی اسمبلی کے پبلک اسکیم کے لیے 91 ارب جبکہ آزاد جموں کشمیر اور گلگت کے لیے 95 ارب روپے کا پروجیکٹ کی تجویز دی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا میں ضم شدہ علاقوں کے لیے 50 ارب کے پروجیکٹس پلان میں ہیں۔ پنجاب 585 ارب روپے جبکہ سندھ کا ترقیاتی بجٹ 355 ارب روپے مختص کیا گیا ہے۔ ویسٹ انڈیز کا پاکستان کو جیت کے لیے 306 رنز کا ہدف۔ 3 میچوں پر مشتمل ون ڈے سیریز کے پہلے میچ میں ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو جیت کے لیے 306 رنز کا ہدف دے دیا۔ 14 سال بعد ملتان کے انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جا رہے میچ میں ویسٹ انڈیز نے میزبان ٹیم کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ ویسٹ انڈیز کے سلامی بیٹر شائے ہوپ نے بہترین باری کھیلی اور 134 گیندوں پر 15 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے 127 رن بنا کر آؤٹ ہوئے۔ جلد شادی کروں گی، شوہر کے ساتھ حج پر جانا خواب ہے، صبا قمر۔ پاکستان کی عالمی شہرت یافتہ خوبرو اداکارہ صبا قمر نے کہا ہے کہ وہ جلد شادی کرنے والی ہیں اور شوہر کے ساتھ حج پر جانا ان کا خواب ہے۔ اپنی زندگی میں ایک ایسے شخص کو پا کر خوش ہوں، وہ بیرون ملک رہتے ہیں اور الحمدللہ مسلمان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے ایسے رشتوں سے ڈر لگتا تھا لیکن اب میں ان کی وجہ سے نہیں ڈرتی۔ ابھی شادی طے نہیں ہوئی لیکن ہم جلد ہی شادی کر لیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور ڈیٹیل کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔
شکریہ پیشکش دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی، سیاسی، تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. We have expanded our clinics from one small clinic to 7 community clinics across the greater Houston and Port Arthur areas. My name is Dr. Spencer Wood, and our goal is to provide high-quality, affordable care for the community. ابن سینا میں پرائمری کیئر ڈاکٹرز کے علاوہ بہت سارے اسپیشلسٹ بھی اویلیبل ہے جیسے کہ کارڈیولوجی، ڈرمیٹولوجی، سائیکیٹری، پوڈیاتری، نیورولوجی، نیفرولوجی اور دیگر اسپیشلسٹ موجود ہے جو آپ کی صحت کی ٹیک کیئر کر سکتے ہیں. We are providing services like preventive care, including exams and dental cleanings. Counseling and psychotherapy. If medicine taken properly can give a good life. ابن سینا کی سروسز جو میڈیکل سروسز سے شروع ہوئی تھی وہ ایکسپینڈ ہوئی میڈیکل، ڈینٹل، ڈائگنوسٹک، اسپیشلٹی کیئر اینڈ مینٹل ہیلتھ سروسز. ہم نے اسپیشلی مینٹل ہیلتھ سروسز سنس لاسٹ 1 year سے ایکسپینڈ کی ہے. Equal justice under law. We haven't yet lived up to that promise, marginalized communities across our nation. I'm Faisal Gill. I saw how the color of your skin, so I went to law school because I wanted to fight to make the law work for all, because I wanted to give back, because black lives matter, because we need to incarcerate less and educate most. Deserves justice.